ناظرین آداب، خبرنامہ ہے اچھے سیزر گڈچن سرخین پہ ڈاک نظر۔ زنانن ہند تحفظ باپت ملکس مز موجود قانون بہن سرگرم کرنے چی ضرورت۔ نئی دلی میں ضلع عدالتن ہن دون دہن قومی کانفرنس دستلاب کرنے دوران وزیر اعظم نریندر مودی سند اظہار خیال۔ جموں کشمیر مز اسمبلی چناؤ حوالے سرگرمی مز وچ دوئمی مرحل کی چناؤ باپت نامزدگی کاغذ داخل کرنے عمل جاری۔ چیف الیکٹورل افسر سند کلگام تو اننت ناگ ضلع ہند دورہ ووٹنگ ہند حوالے تیاری سام۔ تو کشمیر یونیورسٹی من انٹرنشپ سائنس کیمپ زوہ تو آرٹس ایمپوریم سری نگر پانچن دہن نمائش اند۔ خبر تفصیل سان۔ وزیر اعظم نریندر مودی وونمت زنان خلاف زیادتی تو شرین ہند تحفظ معاملے سماج باپت پرتشیش۔ تم وون زنان ہند تحفظ باپت ملکس مز واریا سخت قانون بناونا آمت تو ضرورت یم کتن تم یہ زیادہ سخت بناونا۔ وزیر اعظم ون یہ کت آج نو دلی مز بھارت منڈپاس مز ضلع عدالتن ہن دون دہن قومی کانفرنس افتتاح کرنے دوران۔ تمو ون سپریم کورٹ چہ 75 ورش تاریخ مادری جمہوریت رنگ بھارت کس تھزرس مزید تھزر بخشمت۔ تمو ون بھارت عوام چھ کن تات بھارتی عدالتی نظامس پر سوال تلمت۔ او کن سپریم کورٹ یہ قیام 75 وری پور سپدن ست بھارت کس عظمتس تو وقارس مز ہریر سپودمت۔ تمو ون شہرین تو انصافس گڈ انور دن قانون روح۔ وزیر اعظم کر سپریم کورٹ کی قیام 75 وری پور سپدن کس موقع پر ٹکٹ تاخت جاری۔ امہ دون دہن کانفرنس سانز سپریم کورٹن کورمت۔ جموں کشمیر مز اسمبلی چناؤن ہند حوالے دہ کھت دہ سرگرمی مز وس ات سلسلس مجھے سیاسی پارٹی گھر گھر گھت علاوہ روڈ شوزن عوامی میٹنگ تو جلسن سنز کرت پن منشور لکن تام واتن تو ووٹن پن ومیدوار حقس مز کر تگود کران تک انتظامیہ چناؤ تیاری حتمی شکل دنس ست ووٹرن ووٹ چہ اہمیت مند باز دنس تو زیادہ کھت زیادہ ووٹرن ہز شرکت یقینی بنانے باپت مختلف پروگرام سنز کران۔ تو حیثیت اسمبلی انتخابن ہندس گڈنکس مرحلس مز اردہم ستمبر ستن ضلع ہند ژوہن سیٹن باپت ووٹ تراؤن۔ آت مرحلس مز زیادہ کنوہ ومیدوار میدانس مز۔ آت دوران دوم مرحل چہ ووٹنگ باپت نامزدگی کاغذ داخل کرنے عمل شروع سپز مز تو ومیدوار ہیکن پونچم ستمبرس تام پن کاغذ داخل کرت یل زن دوم دہ کاغذن ہز پرکھ سپدہ نئم ستمبر تام ہیکن نامزدگی واپس نین یت۔ ات مرحلس مز سپدن پنچم ستمبر شتوہ سیٹن باپت چناؤ۔ چیف الیکٹورل افسر جموں کشمیر جے کے پولین ہوت آز کلگام ضلع دورہ کرت چناؤ رت پاٹ یقینی بناونے باپت انتظام جائز۔ تمو کر منی سیکرٹریٹ کلگامس مز ضلع چناؤ افسر عطر عامر خان ریٹائرنگ افسر اے آر او ون تو دوم متعلق افسرن ہز میٹنگ مز صدارت۔ آ دوران دس ضلع چناؤ افسرن پاور پوائنٹ پریزنٹیشن دس چیف الیکٹورل افسر چناؤ تیاری تو دوم متعلق معاملن ہند حوالے زانکاری۔ تمو ون ضلع مز کل 372 پولنگ سینٹر یمن مز 15 ماڈل پولنگ سٹیشن تہ شامل۔ تمو ہوت سوی پروگرامس تحت الطاف میموریل گورنمنٹ ڈگری کالج کیلم مختلف سرگرمی ہند جائز۔ آ دوران گاشرو سی او ون ووٹ تراؤن اہمیت تو کرک لکن اپیل زم نین بڑت تو بولت ووٹنگ عمل مز حصہ۔ چیف الیکٹورل افسرن کور آج اننت ناگ ضلع دورہ تو تک ہوتک اسمبلی چناؤن ہند حوالے تیاری جائز۔ تمو کر امہ حوالے ضلع چناؤ افسر اننت ناگ سید فخر الدین حامد نوڈل افسرن ریٹائرنگ افسرن تو دوم تعلق دارن ست میٹنگ تہ۔ تمو کر ویری ناگ سویپس تحت منعقد اکس میٹنگ مز شرکت۔ یت دوران ووٹن ووٹ چہ اہمیت تو جمہوری عمل مز تہذ شرکت حوالے تم سنجیدہ بناونے باپت کلچرل پروگرام سان کہیان دوم سرگرمی سانس کرنا آو۔ سویپس تحت آو کریا پارک ورمولہ اکہ زانکاری پروگرام سانز کرنے۔ ضلع انتظامیہ دس منعقد ات پروگرامس مز کر مختلف سکولن ست وابستہ طالب علم تو لوکو شرکت۔ آت دوران آئی حاضرین خاص کر گڈنچ لٹ ووٹ تراؤن والین ووٹرن ووٹنگ ہند حوالہ اہم زانکاری دن۔ ات موقع پہ وون نو ووٹر تمن ووٹ تراؤن سٹھا جوش۔ ناظرین باقی خبر برہ یہ وقفہ۔ کشمیر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے اس کے ہر گوشے میں اس کے ہر پہلو میں۔ کبھی یہ جھلکتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں تو کبھی مہمان نوازی کے ذائقے میں۔ یہی پہچان ہے یہاں کے کاریگروں کے جادو میں موسیقی کی کشش میں محبت کی گرماٹ لیے کہنے کے رنگ میں۔ اور یہی پہچان ہے یہاں کے ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں
خیبر سیمنٹس کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ بوائز ہائر سیکنڈری سکول چوڈری آباد سیپس تحت اکہ پروگرام سنز کر ات دوران دیت راری شریف حلقہ انتخاب باپت نوڈل افسر ہما می تو نوڈل افسر چوڈر مشتاق احمد حاضرین پر زور تم نین بڑھت تو بولت جمہوری عملی مز حصہ گاندربلک چناؤ افسر شیام بیرن کور آز کنگن اسمبلی حلقہ کے ریٹائرنگ افسر سندھ دفتر تو ڈی سی آر سی یک دور تو حزک چناؤ انتظام سام ضلع چناؤ افسر دت ات موقع پر چناؤ کمیشن کے رہنما خطوطن پر عمل کرنے پر زور تمو کور تمام عمل باند باند چناؤ ضبط اخلاق گھس سختی سان پابندی کرنے یین بی جے پی قومی جنرل سیکرٹری تورن چگن ون سری نگر اکس پریس کانفرنس دوران بی جے پی تس سیاسی جماعت یت مز کان شامل ہے سپدت تمہوں امی برعکس نیشنل کانفرنس تو پی ڈی پی تس سیاسی جماعت یہ خاندانی سیاست چلان تمہوں وزیر اعظم نریندر مودی سندس اقدار دوران آئے کشیر ہند حالات میں سٹھا تبدیلی تمہوں نیشنل کانفرنس کے چناؤ منشورس مجھے کہیں تو پذر نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہن اسمبلی چناؤن دوران لوکن این سی ایک امیدوار کامیاب بنانے کی اپیل کرمز تمو دز حضرت شیخ مخدوم رحمۃ اللہ علیہ ہند زیارت پر حاضری تو کرک تک سالانہ ورش تقریب شرکت ات موقع پر کر تمو تی جموں کشمیر مز امن ترقی تو خوشحالی باپت دعا پتہ کر تمو میڈیا ست کات کران لوکن اپیل زی تم بنوین این سی کن امیدوار کامیاب تمو ون لوکن سارنہ آمس سرکار ہکن لوکن ہند مسلن بہتر پاٹ انزرویت تمو ون اکس جمہوری ملکس مز روزان یہ مختلف فرقن ہند لوکن عینس تحت مختلف حقوق حاصل آ دوران پارٹی ہند نائب صدر عمر عبداللہ آج پنہ کوشش پہ الگ الگ تقریبا اندر وونمت اسمبلی انتخابن مز یودوئے جموں کشمیر کے لوگ اک بہتر سرکار یھان آل پہ تم نیشنل کانفرنس تو تہذن اتحادی پارٹین اتواس دین تمو نیشنل کانفرنسن عوامس برہ کن اک منظم منشور تھومت یت مز پانچن ورین ہند باپت دوری ادارک لاہی عمل پیش کرنا آمت نیشنل کانفرنس سینئر لیڈر تو پارلیمنٹ ممبر آغا سعید روح اللہ وون آج سری نگر پارٹی ہیڈ کوارٹرس پہ اکس پریس کانفرنس دوران دفعہ 377 بحالی آٹانمی ہز بحالی ہند حوالہ پارٹی دس کرنا آمت وعدن ہند سلسلے مز گوڈن قدم تمو ون پی ڈی پی این وونمت تم چیر ہند مسلک حل یان تو تم پھیرن پن بیان نش پوت اما پوز تم نش ات سلسلے مز کا لاہی عمل تمو مزید نیشنل کانفرنس چہ اٹانمی ہز بحال یسان تو امی حوالہ پارٹی نش اک باضابطہ روڈ میپ تہ چناؤ مہم ہند سلسلے مز کور آج نیشنل کانفرنسن ونگ پور سمبل ورکرن ہندس اکس کنونشنس خطاب کنونشنس مز کر پارٹی ہند سنی ور حلقہ انتخاب باپت این سی امیدوار ہلال اکبر لونن تو دمو لیڈر شرکت ات موقع پہ وون پارٹی امیدوار نیشنل کانفرنس ہمیشہ امی علاقہ کی تعمیر و ترقی باپت کام کرم تو آئندہ تہ روز کران ات موقع پہ دت دمو تقریر کرنے والوں ورکرن پہ زور زم بنوین پارٹی پائیدار تو بنوین ہلال اکبر لونس کامیاب ناظرین باقی خبروں برو بیاک وقف کشمیر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں مہمان نوازی کے ذائقے میں موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ پی ڈی ایف اک سربراہ حکیم احمد یاسینن بیرز خان صاحب حلقہ انتخاب باپت متعلق ریٹائرنگ افسر سندس دفتر سن پنی نامزدگی کاغذ تمہ پتہ وون اکس اجتماع مز تمو کامیاب سپدن کس صورتس مز روز تہذ اسمبلی مز گڈ انوری یہ مقامی لکن ہن زمین تو دمین سارن مفادن تحفظ دنس سن روزگار کے وسیع موقع تو دستیاب روزن
پی ڈی ایف سربراہن وون خان صاحب تو بڈگام کن سارے علاقن ہز ترقی تو خوشحری تہذ گڈ انوار مز شامل کشمیر یونیورسٹی ہندی بایو ریسورسز شعبہ طرف ووت نرچرنگ ینگ مائنڈس ان سائنٹفک انوویشن موضوعس تحت پانچن دہن ہند ڈی ایس ٹی انسپائر انٹرنشپ سائنس کیمپ اند کیمپس مز میول قومی سوتر کن مینٹرن سائنسدان ماہرن بہتر اکوٹ خیال تبودلہ کرنک موقع کیمپ چی اختتمی تقریب مز اس وائس چانسلر پروفیسر نیلوفر خان مہمان خصوصی کشمیر گورنمنٹ آرٹس ایمپوریم سری نگر وز آز بائن آرٹ فوٹوگرافی خطاطی تو شعری متعلق پانچن دہن ہز نمائش اند نمائش ہند کوآڈینیٹر الیاس رضوین وون میڈیا زن کالس مز تیسن نمائشن ہند سانز کر مشن ڈائریکٹر پوشن ابھیان جموں کشمیر کشوری لال شرماہن کور از پوشن پروجیکٹ خانیار ستمس پوشن ماہ زاسوہ دسلاب آ دوران رو تمو ایک پیڈ ماک نام مہم تحت اخ کل ات موقع پہ آو ون پوشن ماہ زاسوہس تحت یہ مختلف سرگرمی ہند سنز کر آکاشوانی کرگلس مز آواز اکہ تعزیتی مجلس ہند سنز کر دوران آل انڈیا ریڈیو کرگلس مز بطور ڈرائیور تعینات محمد حسینس خراج عقیدت پیش کرنا آو یم رات اکس وناک سڑک حادثس مز جام بک سپد پتہ آو تہند اصال ثواب باپت مغفرت دعا کرنا مرحوم سنز فاتحہ خانی یہ دوم ستمبر کرگل تہند گھر انجام دن وزیر اعظم نریندر مودی کر ویڈیو کانفرنس دس ترے وندے بھارت ٹرین جھنڈ ہوت روانہ ترے وندے بھارت ٹرین میرٹھ پہ لکھنؤ مورے پہ بنگلورو تو چنئی پہ ناگرا کوئل ات موقع پہ خیال باوان وون وزیر اعظم آج ملک چہ ترقی ہند سفرس مز شمال پہ جنوب تام اکہ نو ملکن ہند خریٹ سپدان تم وون وندے بھارت ٹرین ہند اہتمام وزجار چھ ملک وکست بھارت نشانہ پراونس کن برہ برہ پکان وزیر اعظم وون یم ترے نو وندے بھارت ٹرین جوڑن اہم تو تاریخی شہرن وزیر اعظم وون وندے بھارت چھ نوین بھارتی ریلوے یک نو بت تم وون تیز رفتار ٹرینوں دس لکن پنس کاروبارس روزگارس تو ومیزن وزجار دن اعتماد حاصل سپدان تم وون ون پور ملکس مز اکت وندے بھارت ٹرین چلان بھارت کے یونیفائڈ پیمنٹس انٹرفیس دس یہس اپریل پہ جولائی تام اکشیت لچھ کروڑ روپیے ہند لین دین کر آمت تازہ ترین اعداد شمار مطابق یو پی آئی دس فی سیکنڈ ترے ساس ست ہت کنتر اشاریہ اک ٹرانزیکشن سپدان یو زن زاس زتوہ کیو ٹرانزیکشن نش اٹھوہ فیصد زیادہ چھ بھارت کی یو پی آئی ان چینک ایلی پے پے پل تو برازیل پکس پت ترومت جولائی مز اس یو پی آئی یک لین دین وہ اشاریہ شی لچھ کروڑ کھت زیادہ سپودمت اس اک ریکارڈ چھ پولو گراؤنڈ سری نگر سپود گرو ہرگوبند صاحب ہاکی ٹورنامنٹ ژورم ایڈیشن ازکی پہ شروع کشمیر ہاکی اکیڈمی تو جموں کشمیر سپورٹس کاؤنسل کی پانہ ون اتواس منعقد ات ٹورنامنٹس مز وہ ٹیم شرکت کران یمن مز مقامی کلبو علاوہ جوم پرونس تو یو پی ہند ٹیم شامل چھ موسمیات محکم کی پیش گوئی مطابق جموں کشمیر مز ان والن چوہن گھنٹن دوران کن کن جائیں کم کاس رود والن کا انمان سری نگر اس آج دھوک زیادہ کھتہ زیادہ درجہ حرارت پنچہ اشاریہ نو ڈگری سیلسیس یل زن رات رسن کم کم درجہ حرارت پندہ اشاریہ ست ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا جمع اس آج دھوک زیادہ کھتہ زیادہ درجہ حرارت تیتر اشاریہ ست ڈگری سیلسیس تو رات رسن کم درجہ حرارت اس زتوہ اشاریہ اک ڈگری سیلسیس ات ووت کشرین خبرن ہند یہ بلٹن اند مزید خبرن ہند تفصیل زاننے باپت ہیکو تھی سون ایکس ہینڈل تو فیس بک پیج ایٹ دا ریٹ ڈی ڈی نیوز سری نگر فالو کرتے امہ علاوہ یم خبر یوٹیوبس پہ تہ دستیاب فی الحال اجازت خدا حافظ